میرپور خاص میں زمیندار کے وحشیانہ تشدد سے نوجوان جام بھکو گیا۔ ورثان نوجوان کی لاش پریس کلب کے سامنے رکھ کر احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے ملزموں کی گرفتاری کے لیے شدید نعرے بازی کی۔ کوٹ کلاں محمد میں فارم کے قریب مٹی اٹھانے پر با اثر زمیندار کے بہمانہ تشدد سے جام بھکونے والے آصف کے ورثاء سمیت سینکڑوں افراد نے ملزم کی عدم گرفتاری کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مقتول کے اہل خانہ نے بتایا کہ باسر زمیندار نے معمولی بات پر آصف مسیح پر وحشیانہ تشدد کیا، جس سے وہ زندگی کی بازی ہار گیا، جبکہ پولیس ملزم کو ابھی تک گرفتار نہیں کر سکی۔ احتجاجی دھرنے کے دوران مشتعل افراد نے گاڑیوں پر پتھراؤ کرنے کے ساتھ زبردستی دکانیں بھی بند کرا دی۔ مظاہرین نے چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کیا کہ انہیں انصاف فراہم کیا جائے۔